सिंदबाद जहाजी सफर का ऐसा शौकीन निकला कि बहुत सी सोबतें झेलने के बावजूद अल्लाह पर भरोसा करके एक मर्तबा फिर अनजानी मुसीबतों को गले लगाने के लिए घर से निकल पड़ा। अपने तीसरे बहरी सफर के दौरान उसका किन आफात से पाला पड़ा, इसकी डिटेल इस वीडियो में बयान की जाएगी। पहले और दूसरे सफर में जब सिंदबाद को तकलीफें पेश आती थीं, तो वो कहता था कि फिर कभी सफर पर नहीं निकलेगा, लेकिन इस मर्तबा तो वो चंद हफ्ते भी घर में न गुजार सका। रह रहकर दिल में ख्याल आता था कि चलकर अल्लाह की अजीबोगरीब दुनिया को देखे। आखिर सामान्य सफर तैयार करके तीसरी मर्तबा फिर एक जहाज में सफर के लिए निकला। जहाज बंदरगाहों पर रुकता हुआ आगे बढ़ता रहा। वो हर बंदरगाह पर खरीदो फरोख्त करते और नफा कमाते रहे। एक दिन वो खुशो खुर्रम बैठे बातें कर रहे थे कि आंधी आई और जहाज को धकेलती चली गई। आंधी थी या कयामत, 4 दिन तक जहाज उसकी तंदो तेज झोंकों में तिनके की तरह बहता गया। आंधी रुकी तो देखा कि वो एक जजीरे के पास थे। कप्तान के चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थीं। कहने लगा, आंधी अभी खत्म नहीं हुई, जरा धीमी हुई है, लेकिन जहाज के लिए ये सख्त नामुवाफिक है। बेहतर है यहीं रुक जाएं। इस जजीरे को मैं जानता हूँ। यहाँ के लोग बोने हैं और उनकी शक्लें बंदरों जैसी हैं। वो हजारों की तादाद में जहाज पर चढ़ आते हैं। अगर उन्हें रोका जाए तो मरने मारने पर तुल जाते हैं। बस याद रहे कि उनसे टक्कर नहीं लेनी। कप्तान ने जहाज को जजीरे के साथ लगाया तो वाकई हजारों की तादाद में बंदर नुमा इंसान ऊपर चढ़ आए। आगे पीछे, अरशे पर और नीचे हर जगह वो फैल गए। ताजिर और मल्लाह जहाज छोड़ने पर मजबूर हो गए। उनके देखते ही देखते वो बंदर नुमा इंसान जहाज को जजीरे के किसी और जानिब ले गए। ये मंजर देखकर वो सोचने लगे कि क्या किया जाए। एक मल्लाह ने एक दरख्त पर चढ़कर नजर दौड़ाई। उसे दूर पत्थर का एक मकान नजर आया। वो कहने लगा, हमारे लिए वो मकान ठीक रहेगा। मजबूरन सबने उधर का रुख किया। थोड़ी देर में वो वहां पहुंच गए। मकान के अंदर झांका तो एक कमरा खाली पड़ा था। वो सब अंदर चले गए। मल्लाहों में से एक आदमखोर देहो के पत्थर के मकान की कहानी सुन चुका था। वहां जाकर महसूस हुआ कि वो तो बिल्कुल वैसा ही मकान था। इतने में देहो भी आ गया। उसने दरवाजा बंद कर दिया ताकि कोई बाहर ना निकल सके। अगरचा उसकी शक्ल इंसानों जैसी थी, लेकिन इसका कद किसी बड़े तनावर दरख्त के बराबर था। आंखें अंगारों की तरह दहक रही थीं। उसने कमरे में रखे हुए एक बहुत बड़े लकड़ी के संदूक से ईंधन निकालकर आग जलाई और फिर उन सब पर नजर डाली। पहले उसने सिंदबाद को उठाया, टटोला और देखा कि मोटा ताजा नहीं। वो ये देखकर दंग रह गया कि उस देव की उंगली बहुत ज्यादा मोटी थी। उसने सिंदबाद को फर्श पर रख दिया, फिर एक और आदमी को उठाया। इस तरह उसने बारी बारी हर एक का जायजा लिया और आखिरकार एक शख्स को चुन लिया। उस शख्स को आग पर भूना और मजे मजे से खा गया। खौफ के मारे किसी की आवाज तक ना निकली। फिर वो आग के पास ही लेटा लेटा सो गया। दूसरे दिन वो कमरे से निकला तो दरवाजे को बंद करता गया। रात को वापस आकर पहले रोज की तरह उसने सबको बारी बारी टटोला और एक को चुनकर भूनकर खा गया। अगली सुबह जब देव बाहर गया तो सबने सोचना शुरू कर दिया कि उस सालिम से छुटकारा पाने की कोई तदबीर करनी चाहिए, वरना वो सब उसका लुकमा बन जाएंगे। वो इतना कदावर था कि वो सब मिलकर उसके एक बाजू को भी मरोड़ नहीं सकते थे। सिंदबाद ने अपने साथियों को एक तजवीज बताई जो सबको पसंद आई। शाम को देव आया तो उसने हस्बे मामूल एक आदमी को चुना। उसे आग पर भूनकर खा गया और वहीं सो रहा। तब उन्होंने सोची समझी तदबीर पर अमल शुरू किया। 2 आदमियों ने लोहे की कुछ सलाखें आग पर सुर्ख की। दूसरे 2 आदमियों ने जलती हुई लकड़ियों से दरवाजे में रास्ता बनाया। बाकी आदमी कमरे में रखे हुए बड़े संदूक के तख्ते बड़ी खामोशी से उखाड़ने में लग गए ताकि उसे किसी न किसी किस्म की कश्ती बनाई जा सके। सब चीजें तैयार हो गईं। उन्होंने बड़ी दलेरी से लोहे की गरम गरम सलाखें देव की आंखों में घुसेड़ दी और फिर संदूक के तख्ते उठाकर सब समंदर की तरफ सरपट भागे। देव ने जबरदस्त शोर मचाया। उन्होंने उन तख्तों से बेड़ा बनाया, समंदर में उतार कर उस पर बैठ गए और चप्पू चलाने लगे। इतने में क्या देखा कि देव को इसके 2 दोस्त किनारे की तरफ ला रहे थे। देव के साथियों ने उन्हें देखा तो बड़े बड़े पत्थर उठाकर फेंकने लगे। हर पत्थर एक छोटे मकान के बराबर था। इत्तेफाक से पहला पत्थर तो उनसे दूर गिरा, लेकिन दूसरा उनके करीब जा गिरा। कुछ लोग उसकी जद में आकर मारे गए। खुशकिस्मती से चंद आदमी बचे, जिनमें सिंदबाद भी शामिल था।
پھر تیز و تند ہوا چلنے لگی، سمندر میں موجیں اٹھنے لگیں۔ کئی دنوں تک وہ موجوں کے تھپیڑے کھاتے بہتے رہے۔ انہیں کچھ معلوم نہیں تھا کہ کہاں جا رہے تھے۔ آخر ایک دن وہ ایک جزیرے پر جا لگے۔ اس جزیرے پر وہ صرف 3 آدمی زندہ بچ کر پہنچے تھے۔ جہاز کے تمام ملاح اور تاجر یا تو اس دیو کا لقمہ بن گئے تھے یا اس کی پھینکی ہوئی چٹانوں کی زد میں آ کر جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے۔ جزیرے پر کئی درخت نظر آئے، ایک ندی بھی نظر آئی۔ وہ جس جگہ اترے تھے وہیں پر قریبی درختوں پر سے پھل کھا کر بھوک مٹائی، ندی کا پانی پیا اور سو گئے۔ اچانک انہیں پھنکار کی آواز سنائی دی۔ آنکھیں کھولی تو دیکھا کہ ایک اژدہا ان سب کو اپنی کنڈلی میں گھیرے ہوئے تھا۔ ذرا دیر میں اس نے ان میں سے ایک کو نگل لیا۔ اس کی چیخیں سنائی دیتی رہیں، لیکن وہ کیا کر سکتے تھے؟ رات بھر اژدہا وہیں رہا۔ وہ ڈر کے مارے ہل تک نہ سکے۔ صبح ہوئی تو وہ کہیں چلا گیا۔ وہ سخت پریشان تھے کہ کیا کریں۔ شام کو آ کر وہ ایک اور آدمی کو نگل لیتا۔ بھوک بھی ستا رہی تھی۔ انہوں نے کچھ پھل کھائے، پانی پیا، کسی پناہ گاہ کی تلاش میں نکلے۔ دن بھر کی بھاگ دوڑ کے باوجود کوئی محفوظ جگہ نہ ملی۔ انہوں نے سوچا کہ کسی بڑے اور اونچے درخت پر بیٹھے رہنا چاہیے۔ چنانچہ وہ ایک درخت پر چڑھ گئے۔ رات کو اژدہا ان کی تلاش میں آیا۔ اس نے وہ درخت ڈھونڈ لیا تھا۔ سندباد تو درخت کی چوٹی پر تھا، اس کا ساتھی اس سے نیچے تھا۔ اژدہے نے بلند ہو کر اسے دبوچ لیا اور سندباد اس بیچارے کی چیخ و پکار سن کر اپنا کلیجہ ملتا رہ گیا۔ اگلی صبح اژدہا پھر کہیں چلا گیا۔ سندباد اب تنہا تھا۔ یہ بات یقینی تھی کہ اگر اس نے بچاؤ کے لیے کچھ نہیں کیا تو اس رات وہ بے رحم اژدہے کی غذا بن جاتا۔ وہ سوچتے سوچتے سمندر کے کنارے جا نکلا۔ وہ کنارے کے ساتھ ساتھ چل پڑا کہ ہو سکتا ہے کوئی ایسی چیز مل جائے جس کے ذریعے وہ سمندر میں تیر سکے۔ اتفاق سے کچھ تختے اور رسیاں پڑے مل گئے۔ اس نے رسیوں سے ان تختے کو اس طرح جکڑا کہ ایک صندوق سا بن گیا۔ اسی کام میں شام ہو گئی۔ اب اژدہے کی پھنکار سنائی دی۔ اس نے خود کو صندوق میں بند کر لیا۔ اژدہا اپنا منہ صندوق کی چاروں طرف گھماتا رہا، لیکن لکڑی کے تختوں کی وجہ سے وہ اسے اپنے منہ میں دبوچ نہیں سکتا تھا۔ وہ چلا گیا۔ وہ صبح صندوق سے باہر نکلا اور اسے مضبوط کیا، پھر کچھ پھل اور پانی اس میں رکھا اور اس صندوق کو سمندر میں اتار کر خود اس میں بیٹھ گیا۔ اوپر چلچلاتی دھوپ تھی اور نیچے موجوں کے تھپیڑے۔ سمندر میں کوئی دیوار تو ہوتی نہیں کہ کہیں وہ رکتا۔ موجیں کبھی صندوق کو ادھر لے جاتی، کبھی ادھر۔ وہ ہوا اور موجوں کے رحم و کرم پر تھا۔ خوش قسمتی سے اس کے پاس سے گزرتے ہوئے ایک جہاز کے ملاحوں نے اسے دیکھ لیا۔ وہ جہاز کو قریب لائے اور اسے اس آفت سے نکال کر اپنے ساتھ لے گئے۔ اسے ہوش آیا تو لوگ اس کے ارد گرد جمع تھے۔ اس نے اپنی آپ بیتی سنائی۔ کپتان ملاحوں اور تاجروں نے بڑا دلاسا دیا اور کہا کہ وہ اسے بغداد پہنچا دیں گے، لیکن ابھی تجارتی سفر باقی تھا۔ کئی بندرگاہوں پر جانا تھا، کچھ مال فروخت کرنا تھا اور کچھ خریدنا تھا۔ اللہ کے حکم سے اس کے بعد انہوں نے بصرہ جانا تھا۔ سندباد کی خوب تواضع کی گئی۔ چند دنوں میں اس کی کمزوری دور ہو گئی۔ اتنے میں جہاز ایک بندرگاہ پر پہنچ گیا۔ تاجروں نے اپنا مال کنارے پر اتروایا تاکہ خرید و فروخت کریں۔ جہاز کے کپتان نے اپنے ملاحوں سے کہا، یہی سندباد کا مال بھی اتار دو، میں چاہتا ہوں کہ اسے بیچ کر اس کی رقم سندباد کے وارثوں کو بغداد پہنچا دوں۔ سندباد نے اس کی یہ بات سنی تو حیران رہ گیا۔ یقین نہیں آتا تھا کہ یہ وہی جہاز تھا۔ اس نے کپتان سے پوچھا، جناب کیا اس کے مال پر فلاں نشان بنا ہوا ہے؟ اس نے جواب دیا، ہاں، لیکن آپ کو یہ کیسے معلوم ہے؟ سندباد تو رخ پرندے والے جزیرے پر اللہ کو پیارا ہو گیا تھا۔ اس بات کو ایک مدت گزر چکی ہے۔ سندباد نے اسے بتایا کہ وہی سندباد جہازی ہے۔ اپنے مال کی مزید نشانیاں بتائیں۔ اتنے میں سب ملاح ان کے گرد جمع ہو گئے۔ وہ اسے حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ اس نے ساری داستان انہیں سنائی۔ تب انہیں یقین آ گیا کہ سندباد وہی تھا۔ وہ بھی اپنا سامان اتروا کر منڈی لے گئے۔ اس نے سارا مال بیچا اور خوب نفع کمایا۔ اس رقم سے اس نے ایسا مال خریدا جو بغداد میں اچھی قیمت پر بک سکتا تھا۔ جہاز مزید 1-2 بندرگاہوں پر رکا، وہاں بھی خرید و فروخت ہوئی اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے اسے تجارت میں خوب فائدہ ہوا۔ آخرکار ایک دن وہ بصرہ پہنچ گئے۔ وہاں سے سندباد بغداد گیا اور پورے مال کو اچھے خاصے منافع پر بیچ دیا۔ ایک بار پھر وہ مال و دولت کا مالک بن گیا تھا۔ ناسازگار حالات میں جو لوگ ہمت نہیں ہارتے اور مشکلات کی پرواہ کیے بغیر آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں، کامیابی ان کے قدم چومتی ہے۔
اور خوش نصیبی ان کا مقدر بن جاتی ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو سندھ باد جہازی کے اس تیسرے سفر کا واقعہ پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے، اور اس طرح کے مزید واقعات سننے کے لیے ہمارے چینل اشال اسلامک اسٹوریز کو سبسکرائب کیجیے۔